اللہ اکبر. جب انہوں نے ایک تکبیر پڑھی ہوگی تو آسمان پہ کیا ہلچل مچی ہو. هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن. ہمیں نماز پڑھنے کے لیے تھوڑی مہلت دے دو. نماز کی اب بھی ضرورت ہے. یہ بات امام حسین بھی کہہ سکتے تھے, گزارا نہیں ہوندا, میں یزید کی بیعت کرتا ہوں. ان کا نہیں نہیں, سر کاٹو, نیزے پہ چڑھاؤ, میرے جسم پہ گھوڑے دوڑاؤ اور امت محمد کو پیغام دو کہ اہل بیت یوں قربان ہوئے ہیں اپنے نانا کے دین پر, اور ان کو سنا دو کہ کلمہ اتنا سستا نہیں ہے, جنت اتنی سستی نہیں ہے. حسین کو تو جنت کا وعدہ تھا کہ حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. میرے نبی نے خوشخبری سنائی, ابھی تو یہ شہزادے حسن پیدا ہوئے. میرے نبی نے پوچھا, علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب. کہا نہیں نہیں, حسن. حرب جنگجو. پھر حسین پیدا ہوئے 10 مہینے کے بعد. آپ نے پوچھا, علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب جنگجو. کہا نہیں, یہ حسین, یہ حسین. پھر میرے نبی نے فرمایا, جب سے آدم کی نسل چلی ہے یہ دو نام اللہ نے سنبھال کے رکھے تھے میرے بچوں کے. آج تک کسی کا نام حسن حسین نہیں رکھا گیا. حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے, اور کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے, اور حضرت حسین سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے, اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے محبوب کے مشابہ تھے. اس لیے میرا نبی فرمایا کرتے تھے, حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. دونوں سے پیار کرتے تھے لیکن حسن سے زیادہ پیار تھا, حسن سے زیادہ فرماتے تھے, اور پیار دونوں سے تھا. دونوں کو کمر پہ بٹھا کر, پاؤں اور گھٹنے زمین پہ لگا کر پورے کمرے میں چکر لگاتے اور فرماتے, دیکھا تمہارا اونٹ کیسا زبردست ہے, نعم الجمل جملکما, دیکھا بچوں تمہارا اونٹ کتنا زبردست ہے, تمہیں کیسے سواری کرا رہا ہے. باہر نکلے اور ہاتھوں کی بجائے کندھے پہ بٹھائے ہو. یہاں عربوں میں عیب تھا بچے اٹھانا, پیار کرنا بھی عیب تھا چیز جا کے اٹھانا اٹھانا, اور یہاں اٹھانا تو کچھ سلیقہ نظر آتا ہے, کندھے پہ بٹھانا تو عجب نظر آتا ہے نا. تو آپ نے دونوں بچوں کو یہاں بٹھایا ہوا اور باہر آ گئے, تو ایک بدو نہ رہ سکا, ہوئے ہوئے یا رسول اللہ, آپ ان سے اتنا زیادہ پیار کرتے ہیں کہ ان کو یہاں بٹھایا ہوا ہے. آپ نے کہا میں نہیں پیار کرتا ہوں, اللہ بھی ان سے پیار کرتا ہے. اور اگلی بات بھی بتا دوں, جو ان سے پیار کرے گا اللہ ان سے پیار کرے گا, جو ان سے بغض رکھے گا اللہ ان سے بغض رکھے گا. حضرت عمر ملے, کہنے لگے واہ واہ بھائی بڑی زبردست سواری ہے, نعم المتیت متیتکما, بڑی زبردست سواری بھائی تمہاری. تو میرے نبی نے کہا نعم الراکبان عمر, سواری تو بڑھیا ہے, سوار بھی تو دیکھ کون ہے, آج سوار بھی بڑے بڑھیا ہیں, یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں, انہیں کربلاؤں میں سر کٹانے کی کیا ضرورت تھی. ہاں ہاں تھی تھی تھی, تاکہ کوئی یہ نہ کہے شراب نہ بیچوں تو کام کیسے کروں, کوئی یہ نہ کہے نماز کیسے پڑھوں میں تو ڈیوٹی پہ ہوتا ہوں, کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ میں روزہ کیسے رکھوں میں تو محنت مزدوری کرتا ہوں, کوئی یہ نہ کہہ سکے میں پردہ کیسے کروں میں تو اوسلو میں رہتی ہوں, میں کیسے پردہ کروں, میں تو پردہ نہیں کر سکتی, میں تو اوسلو میں رہتی ہوں. یا سر نیزوں پہ چڑھ گئے اور بدن ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, اور یہ پیغام سنا دیا کہ دین یوں زندہ کیا جاتا ہے. جنوں کے شہر میں سر بیچتے تھے مفت دیوانے, ادا کرنے گئی خوش رسم ہم بازار میں آئے. یہ یوں نمازیں پڑھ کے دکھائیں, سورج نصف النہار سورج سر پہ یوں ڈھلا اور ظہر کا وقت داخل ہوا. تو امام حسین علی مقام نے اپنے جھنڈے بردار زہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 3 جھنڈے تھے, ایک زہیر کے پاس, ایک بھائی عباس کے پاس, ایک حبیب کے پاس. زہیر رائٹ پر, عباس درمیان میں, حبیب لیفٹ پر. تو زہیر کو بلا کر فرمایا, ان سے کہو ہمیں نماز پڑھنے کے لیے تھوڑی مہلت دے دو. نماز کی اب بھی ضرورت ہے, اب بھی ضرورت ہے, اب تو جنت تیار ہو چکی ہے, اب تو حوریں باہیں پھیلائیں کھڑی ہیں استقبال کرنے کے لیے, جنت کے دروازے کھل چکے ہیں, اب ضرورت کیا ہے نماز. ہاں ہاں ہے, اوسلو والوں کو پیغام دینا ہے کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے, اوسلو والوں کو پیغام دینا ہے کہ تم 100 میں 2 بھی نمازی نہیں رہ چکے ہو.
کوئی سو میں ایک ٹوٹا پھوٹا نمازی پھرتا نظر آتا ہے، انہیں پیغام دینا ہے کہ یوں نمازیں پڑھی جاتی ہیں، نہ بھی پڑھتے تو جنت تیار تھی، جنگ سے پہلے اونگ آ گئی، اونگ آ گئی، آنکھ کھلی تو ہنسنے لگے۔ بہن زینب نے پوچھا بھائی کیوں ہنسے ہو؟ فرمایا اللہ کے رسول کو خواب میں دیکھا ہے، کہہ رہے بیٹا میں لینے کے لیے آ چکا ہوں، میں آ چکا ہوں، تو نہ پڑھ ہوں کیڑی گل نماز دی، نہیں نہیں ہے ہے، اگلی امت کوئی نہیں پڑھنی، انہوں دسنا ہے این پڑھی جاندی ہے، این پڑھی جاندی ہے، سردار تکبیریں کہی جاتی ہیں، خون آلود پیشانیوں سے سجدے کیے جاتے ہیں، کٹے ہوئے بدنوں کے ساتھ تکبیریں پڑھی جاتی ہیں، فوارہ بنے ہوئے جسموں کے ساتھ تکبیریں پڑھی جاتی ہیں۔ یہ پیغام سنانا ہے کہ کل قیامت کے دن کوئی یہ نہ کہہ سکے میں کیسے پڑھتا، کوئی یہ نہ کہہ سکے میں ہوٹل کیسے چلاتا اگر شراب نہ بیچتا، بیچ دے ہوٹل ریڑی لگا لے، یا اللہ کے سامنے کھڑا ہونے کا منکر ہو جا، یار محمد مصطفیٰ کی رحمتوں کا احسانات کا انکار کر دے کہ میرے اوپر کوئی احسان نہیں، میرے نبی دا میں جو کیتا ہے آپ کیتا ہے، کس کے سامنے جانے والے ہو؟ جس کی اولاد کے کٹے سر اس کے سامنے ہوں گے، تمہاری بیٹیاں زینب سے زیادہ قیمتی ہیں، تمہارے بیٹے حسین سے زیادہ قیمتی ہیں، یا اپنی تاریخ بدل دو، تاریخ بدل دو، کتابوں کو آگ لگا دو، جنت کو آگ لگا دو، دوزخ کو پانی سے بجھا دو، اور اگر یہ نہیں کر سکتے تو توبہ کرو، اس طرز زندگی سے باز آؤ، یہ ہلاکت کا راستہ ہے، یہ جنت کا راستہ نہیں ہے، یہ راہیں ادھر نہیں جاتی جدھر اللہ ملتا ہے، یہ چند دن کی دنیا ہے، ٹک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھیرے مارا، قذاف اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب پھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتِ بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے نارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، وہ تم تو راوی بھول گئے ہو، میں تو راوی سے ہر مہینے گزرتا ہوں، وہ راوی کے کنارے ایک ٹوٹا سا مکان ہے، جن کو بھی جہاں شب کی سیاہی کا سما ہے، کہتے ہیں یہ آرام گہے نور جہاں ہے، نور جہاں خود ظلمتوں میں سوئی پڑی ہے۔ زہیر نے گھوڑا آگے بڑھایا اور شمر سے کہا جنگ روکو، ہمیں نماز پڑھنے دو، اس نے کہا ہم تمہیں نماز میں بھی زندہ نہیں چھوڑ، قتل کرے تمہیں نماز میں بھی قتل کرے، نماز کی کوئی چھٹی نہیں ہے۔ تو انہوں نے واپس آ کے عرض کی حضور وہ نماز کی اجازت نہیں دے رہے، تو آپ کہتے چلو ٹھیک ہے لڑو مرو، کہ نہیں نہیں نہیں، اوسلو والوں کو پیغام دینا ہے، وہ سوئے پڑے ہیں، کہ نہیں نہیں، آدھے ان سے جنگ کرو اور آدھے اللہ اکبر کہو، آدھے صفیں بناؤ اور آدھے ان سے ٹکراؤ، 25 آدمی 20 تو شہید ہو چکے تھے ظہر تک، یہ ایسے نمازی دھرتی نے کبھی نہیں دیکھے، آسمان نے کبھی نہیں دیکھے، فرشتوں نے کبھی نہیں دیکھے کہ اپنے خون سے وضو ہو رہا ہے، یہ کربلا کی مٹی سے تیمم ہو رہا ہے، خون آلود پیشانیوں کے ساتھ، فوارہ بنے بدنوں کے ساتھ، ٹوٹے پھوٹے اعضاء کے ساتھ اللہ اکبر، جب انہوں نے ایک تکبیر پڑی ہوگی تو آسمان پہ کیا ہلچل مچی ہوگی، جب انہوں نے سجدوں میں سر رکھا ہوگا تو دھرتی نے کیا کیا بوسے لیے ہوں گے، تم کراؤن کے ہی غلام